अस्सलामुअलैकुम व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर रिएक्शन वीडियो। तो मेरा नाम है इमरान और मैं फिर आज के लिए एक इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। तो आज मैं जिस वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाला हूं, इस वीडियो का टाइटल है रियल स्टोरी ऑफ इर्तुगरुल फादर सुलेमान शाह। तो अगर आपने इर्तुगरुल गाजी ड्रामा देखा तो आप सुलेमान शाह के बारे में भी लाजमी जानते होंगे। तो बहुत सारे लोग सुलेमान शाह की रियल लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं कि सुलेमान शाह की रियल स्टोरी क्या थी और सुलेमान शाह काई कबीले का सरदार कैसे बना, इसकी मौत कैसे हुई और इसका मज़ार आज कहाँ पे वाक़या है। तो अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो अपनी आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं अपने तमाम व्यूअर से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मौजूद बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। तो चले बिना वक्त को ज़ाया किए सुलेमान शाह की रियल स्टोरी के बारे में जानते हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। नाज़रीन गिरामी, अगर आपने भी अर्तुगरुल सीरियल देखा होगा तो मैं उम्मीद के साथ कह सकता हूँ कि आपके दिमाग और दिल दोनों जगह पर यह करैक्टर एक अहम जगह बना चुका होगा। मैं बात कर रहा हूँ सुलेमान शाह की। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे उनके बारे में कि आखिर सुलेमान शाह की रियल हिस्ट्री क्या है और लिहाजा क्या वजह रही कि उनकी मज़ार को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया गया, और बताएंगे कि आखिर उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी कैसे गुजारी। नाज़रीन गिरामी, वीडियो को शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश है, आप अगर चैनल पर नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए पास में घंटी के बटन को लाजमी दबा दें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को हमेशा लाइक ज़रूर किया कीजिए ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस का ये सिलसिला हम जारी रख सकें। नाज़रीन गिरामी, ये कहानी है सरदारों के सरदार सुलेमान शाह की, उस सरदार की कहानी कि जिसके लिए अपने आबाओ अजदाद की रिवायत ही सब कुछ थी। बेशक ऐसे ही था। एक ऐसे शख्स की कहानी कि जिसने अपने बाप दादा की रिवायतों के लिए और अपने बाप दादा की रिवायतों को बाकी रखने के लिए अपनी जान तक हथेली पर रख दी। ऐसे ही था बिल्कुल। उस सरदार के लिए इस्लाम का परचम सबसे ऊपर था, इस्लाम की बका सबसे अहम थी, उसके अलावा उसको अपनी जान की भी कोई परवाह नहीं थी। मैं बात कर रहा हूँ काई कबीले के सरदार हज़रत सुलेमान शाह साहिब की। नाज़रीन गिरामी, हज़रत सुलेमान शाह जो काई कबीले के सरदार थे, वो अर्तुगरुल गाजी के वालिद और सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखने वाले उस्मान अव्वल के दादा थे। इन्होंने हमेशा इस्लाम के अहकाम की हिफाजत की और अल्लाह के तमाम अहकाम को हर चीज़ पर मुक़द्दम रखा। बेशक ऐसे ही था। और जंग में कभी भी अपने नफ्स को अपने ऊपर गालिब नहीं आने दिया। नाज़रीन गिरामी, 13वीं सदी ईस्वी के शुरू में शाहान ख्वारिज़म की क़ुव्वत अपने शबाब पर थी। वो लोग वस्त एशिया में मौजूद तमाम मुस्लिम रियासतों का ख़ात्मा कर रहे थे। उनका सिर्फ़ एक ही मकसद था कि इस्लामी रियासत को एशिया से ख़त्म करके अपनी रियासत कायम करना। लेकिन उनका जब ये मकसद पूरा होने ही वाला था, बिल्कुल आखिरी वक्त में चंगेज़ खान नाम के एक तूफ़ान ने उनके तमाम ख्वाबों पर पानी फेर दिया। ऐसे ही हुआ था बिल्कुल। लिहाजा जब चंगेज़ खान का उस इलाके पर हमला हुआ तो वहाँ से तमाम तुर्क कबाइल भागना शुरू हो गए। उन भागने वाले तमाम कबीलों में से कुछ कबीले तो इराक़ की तरफ चले गए और कुछ कबीले वस्त एशिया यानी अनातोलिया की जानिब गए। उन्हीं कबीलों में से एक कबीला काई कबीला था और उसी काई कबीले के सरदार का नाम सुलेमान शाह था। ज़बरदस्त। हज़रत सुलेमान शाह 13वीं सदी ईस्वी के शुरू में अपने कबीले के साथ हिजरत करके ईरान आए और ईरान से अपने कबीले के साथ ही अनातोलिया की जानिब चले गए। लिहाजा सुलेमान शाह अपने कबीले को एक ऐसी जगह आबाद करना चाहते थे जहां पर मुस्लिम रियासत कायम हो ताकि मंगोलों से उनका पूरा कबीला महफूज रह सके। जिस ज़माने में सुलेमान शाह और उनके कबीले के आदमी और उनके कबीले के बहादुर अनातोलिया के शहर अखलात में आबाद थे, उस वक्त उन्होंने बहुत से अहम काम अंजाम दिए, ऐसे काम अंजाम दिए कि जिनको तारीख़ आज तक नहीं भूल सकती। बेशक ऐसे ही है। नाज़रीन गिरामी, उन्हीं कामों में से एक काम ये भी था कि उस अखलात शहर में कुछ ईसाई ऐसे लोग आबाद हो गए थे जो डाका ज़नी करते थे और वहाँ के मुसलमानों को सताया करते थे, वहाँ के गैर मुस्लिमों को भी परेशान किया करते थे। लिहाजा हज़रत सुलेमान शाह और उनके कबीले के बहादुरों ने मिलकर उस पूरे ग्रुप को शिकस्त दी और उनका वहाँ से नामो निशान मिटा दिया। लिहाजा उसी दिन से अर्तुगरुल गाजी के नाम के भी चर्चे शुरू हो गए थे, क्योंकि उन्होंने
ایک ایسے لوگوں کو منہ توڑ جواب دیا تھا جن سے ہر کوئی ڈرتا ایسے ہی تھا۔ تھا۔ پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب اقلاط میں بھی ان لوگوں کے اوپر موسم کی مشکل آنے لگی تو قائی قبیلے کے سردار نے شام کے شہر حلب کی طرف اپنے قبیلے کے ساتھ ہجرت کرنے کا فیصلہ کیا۔ لہٰذا ارطغرل غازی سیریل دیکھنے والے جانتے ہوں گے کہ حلب میں ان کا قیام ممکن نہیں ہو سکا تھا، لہٰذا اسی وجہ سے وہ کبھی ادھر ہجرت کر رہے تھے کبھی ادھر، ایک جگہ پر قیام نہیں ہو پا رہا تھا۔ یہ ہجرت کا سلسلہ جاری ہی تھا کہ اچانک سے سلیمان شاہ کی ایک دریا میں ڈوبنے کی وجہ سے وفات ہو گئی، اور اس وفات کے بعد ان کے جسم کو اس دریا کے پاس ہی دفن کر دیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ جس دریا میں ڈوب کر حضرت سلیمان شاہ کی وفات ہوئی وہ دریا دریائے فرات تھا۔ کچھ اتہاسکاروں کا یہ بھی ماننا ہے کہ ان کی دریا میں ڈوبنے کی وجہ سے موت نہیں ہوئی تھی بلکہ دریا میں غسل کرتے وقت وفات ہوئی تھی، لیکن اکثر کا یہی کہنا ہے کہ ان کی موت ایک سفر کے دوران دریا کو پار کرتے ہوئے گر کر ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ان کا مزار دریائے فرات کے حقیقت تو یہی پاس نظر ہی آتی ہے، یعنی شام میں موجود ہے، لہٰذا جب تک 1923 کا معاہدہ نہیں ہوا تھا اس سے پہلے تک ترکی حکومت کو ان کی مزار پر اپنا پرچم لگانے اور وہاں پر اپنے نمائندے کھڑے کرنے کی اجازت تھی، لیکن جس دن سے خلافت عثمانیہ کو ختم کیا گیا اور 1923 میں جو معاہدہ ہوا اس کے بعد سے وہاں پر یعنی ملک شام میں جنگ شروع ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے بہت زیادہ حالات خراب ہوئے، لہٰذا ایسے حالات بن گئے کہ 2015 میں اچانک سے ان کی مزار کو ملک شام سے ترکی میں منتقل کرنا پڑا۔ ترکی حکومت نے بڑا سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ لیا اور 2015 میں ان کی مزار کو ملک شام سے ترکی ملک میں منتقل کرا یہ لیا۔ بہت مشکل ناظرین فیصلہ تھا۔ گرامی، یہ بڑی ہی حیرت کی بات ضرور ہے کہ کوئی بھی مزار ایک جگہ سے دوسری جگہ کیسے جا سکتی ہے، لیکن یہ یقیناً ہوا ہے۔ ویڈیو پسند آنے پر آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں احباب رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ہمارے ساتھ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے یا کوئی نااتفاقی ہے تو کمنٹس باکس میں اپنی کمنٹ ضرور دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی آپ نے سلیمان شاہ کی یہ نالیجیبل ویڈیو دیکھی، تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے سلیمان شاہ کی ریئل لائف کے بارے میں کافی کچھ جان لیا ہوگا۔ تو بہت زیادہ لوگ یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سلیمان شاہ آخر کون تھے، وہ کیسے کئی قبیلے کے سردار بنے، وہ ان کی موت کیسے ہوئی، ان کا مزار کہاں پہ ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو یہ سارا کچھ پتہ چل گیا ہوگا۔ تو آپ نے دیکھا کہ سلیمان شاہ کی ابتدائی زندگی کیسے گزری، کیسے وہ اپنے آباء و اجداد کے نقش قدم پر چلے، کیسے انہوں نے اپنی زندگی کا ہر لمحہ اسلام کا پرچم سر بلند رکھنے کے لیے گزارا۔ تو کوئی بھی مشکلات ان کے آڑے نہ آ سکی، وہ اور ہر وقت وہ اسلام کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو سب سے آگے رکھتے۔ تو آپ نے سنا کہ کیسے وہ خوارزم شاہ کے علاقے سے ہجرت کرنے کے بعد کئی قبیلہ لے کر حلب کی طرف روانہ ہوتے ہیں، اناطولیہ کی طرف جاتے ہیں، کیسے کیسے ان کو ابتدائی طور پر مشکلات آتی ہیں، کیسے وہ ان مشکلات کا سامنا کرتے ہیں اور آخر کار ان کی موت جو دریا میں ڈوبنے کے سبب ہو جاتی ہے۔ تو ارطغرل غازی کے اندر بھی آپ ان کی موت کو دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کیسے دریا پار کر رہے ہوتے ہیں اور دریا کے اندر گھوڑے سے گر کے ان کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو اس کے بعد ان کا مزار جو ملک شام کے اندر بنا دیا جاتا ہے۔ تو سلیمان شاہ کی بہادری کے قصے بھی بہت زیادہ مشہور ہیں۔ تو آپ کو تو پتہ ہے کہ سلیمان شاہ ارطغرل غازی کے والد تھے اور سلطنت عثمانیہ کے سب سے پہلے سلطان عثمان غازی کے دادا جان تھے۔ تو اور بھی کافی کچھ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو پتہ چل گیا ہوگا سلیمان شاہ کے بارے میں۔ تو آج جو آپ سلطنت عثمانیہ کے قصے سنتے ہیں، اس سلطنت عثمانیہ کو قائم کرنے کے لیے سلیمان شاہ کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے، کیونکہ وہ اپنے کئی قبیلے کو ان مشکلات سے بچاتے ہوئے وہاں پہ ہجرت کرنا چاہتے تھے جہاں پہ وہ ایک علیحدہ اسلامی سلطنت قائم کر سکیں۔ تو آخر کار ان کا یہ خواب ان کے پوتے عثمان غازی نے پورا کیا، اور عثمان غازی کا ساتھ ان کے والد ارطغرل غازی نے دیا۔ تو آپ کو تو پتہ ہے کہ ارطغرل غازی نے کیسے مشکلات سے گزر کر اس سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ تو سب سے پہلے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھنے والے اور ان کٹھن مشکلات کا سامنا کرنے والے سلیمان شاہ اور سلیمان شاہ کے بیٹے ارطغرل غازی ہی تھے۔ تو آج سلطنت عثمانیہ کے چرچے پوری دنیا کے اندر آپ سن سکتے ہیں، اور سلطنت عثمانیہ کو قائم کرنے میں جو سب سے اہم کردار اور بنیادی کردار ادا کیا تھا وہ سلیمان شاہ کے بیٹے ارطغرل غازی نے اور ارطغرل غازی کے بیٹے عثمان غازی نے کیا تھا۔
تو آج بھی تاریخ کے اندر سلیمان شاہ کو بہت ہی اچھے الفاظ کے ساتھ یاد کیا جاتا ہے کہ کیسے انہوں نے اپنے قبیلے کے لیے بہت ہی سخت فیصلے کیے اور ہر میدان کے اندر تلواروں کے ساتھ لڑتے ہوئے دکھائی دیے آپ کو۔ تو اگر آپ اسی طرح کے نالیجیبل اور امیزنگ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسی طرح کی ریاکشن ویڈیوز دیکھنے کے لیے سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں اسی طرح کی انفارمیشن ویڈیوز کے اوپر ریاکشن وغیرہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ تو بہت جلد ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔